الدين الخالد. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال جل شأنه في سورة العنكبوت: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. برادران اسلام، معزز حاضرین، محترم بزرگوں اور دوستو، عزیز ماں اور بہنوں، دنیاوی زندگی میں جب کوئی آدمی کسی سے قریب ہونا چاہتا ہے، خواہ کسی بنا پر بھی، اس کے اندر کوئی ایسی خوبی ہو، اس کا مزاج اور خیال ہو، تو چاہتا ہے کہ اس کی یہ قربت اور زیادہ بڑھتی رہے، پروان چڑھے، فروغ پائے، اور ایک پکا اور سچا مسلمان وہ دنیا میں اس طرح زندگی گزارتا ہے کہ اس کے دماغ میں ہر وقت یہ خیال پینا ہوتا ہے کہ وہ نیکیوں کے کام کرے تاکہ اللہ رب العالمین کی رضا اور خوشنودی حاصل ہو، اور اللہ رب العالمین کا تقرب اس کو حاصل ہو.
ہمارے دلیچہ ہمارے سروں پر ہے، اور اس مہینہ میں بھی سنت براہیمی کی یاد تازہ کی جائے گی، تو یہ قربانی جس کی یاد ہے، جس کی سنت ہے، وہ قربانی انہوں نے کس جذبے کے تحت دی تھی؟ وہ قربانی جو انہوں نے دی، دنیا میں اس کی کوئی نظیر نہیں ملتی، کوئی سوچ بھی نہیں سکتا، اس کے خیال میں بھی یہ بات نہیں آ سکتی۔ ایمان میں بڑھوتری کیسے پیدا ہوتی ہے؟ ایمان میں بڑھوتری اس طرح پیدا ہوتی ہے کہ ہمارے دماغ میں ہر وقت اپنے ایمان میں اضافہ کرنے کا جذبہ ہو۔ ہم نماز پڑھنے بھی آئیں، ہم روزہ رکھیں، ہم صدقہ و خیرات کریں، جو کام بھی ہم کریں، بس دل میں یہ خیال رہے کہ اس کا اجر اللہ رب العالمین کا، اس کا ثواب ملے، اور کوئی جذبہ اور کوئی نیت نہ ہو۔ ایک آدمی کسی مجبور اور بےکس کے پاس سے گزر رہا ہے، اچانک اس کے دل میں یہ خیال پیدا ہوا کہ اس بے بس اور مجبور اور لاچار آدمی کی کچھ مدد کی جائے، تو جو کچھ بھی اس سے ہو سکا اس نے اس طرح سے اس کی مدد کی کہ مدد کی اور گزر گیا وہاں سے۔ وہ جانتا ہے، اللہ رب العالمین جانتے، تو یہ ہوا نیکی کا کام۔ تو یہ قربانی صرف جیب میں پیسوں اور جانور خرید کر ذبح کرنے کا نام نہیں ہے۔ رمضان المبارک کے پورے روزے رکھنے کے بعد آخری اشرا میں انتھک اور عظیم ترین جدوجہد کرنے کے بعد تب اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ۔ رمضان کی مدت پوری کرو، اللہ کی کبریائی بیان کرو، بغیر ان کے کچھ نہیں ہوتا، بغیر ان کی توفیق کے ہم دنیا میں کچھ بھی نہیں کر سکتے، اور تاکہ ہم اللہ رب العالمین کے شکر گزار بندے ہوں۔ اتنی محنت، اتنی جدوجہد کرنے کے بعد عید کا دوگانہ شکریہ کے طور پر ادا کر کے اللہ رب العالمین کے شکر کا پیٹر بنا، تو یہ قربانی ہم بس دسویں ذیلیجہ آئے اور جانور خریدے ہوئے جانور کی قربانی کر دیں؟ نہیں، اس قربانی کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا پڑے گا۔ اور وہ کس طرح تیار کرنا پڑے گا؟ عاشر اللہ رب العالمین اگر چاہتے تو پہلی ذیلیجہ کو قربانی مشروع کر دیتے، جیسے پہلی شوال کو عید الفطر ہے، لیکن اللہ رب العالمین نے دسویں ذیلیجہ کو گیارہویں بارہویں اور تیرہویں کو قربانی کا دن کیوں مقرر کیا؟ تاکہ ہم یہ نو دن جو ہیں ان میں ہم محنت کریں، جدوجہد کریں۔ سب فرمایا نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کہ ما من ایام العمل الصالح فیہا احب الی اللہ من ہذہ الایام ای ایام العشر۔ کوئی دن اللہ رب العالمین کے نزدیک اعمال صالحہ کے لیے ان دس دنوں سے زیادہ محبوب نہیں ہے۔ اتنا محبوب یہ عشرا کے قسم کھا لی اللہ رب العالمین نے سورہ فجر میں، اور کہا کہ والفجر والیال عشر، قسم فجر کی اور دس راتوں کی، اور دس راتوں سے مراد
माय दिलीजा की 10 रातें शुरू की, दूसरी रवायत के अंदर यह आता है कि मां मिन अमल असका व आजम आजा, कोई भी अमल عشر ذوالحجہ سے زیادہ پاکیزہ اور زیادہ اجر والا نہیں ہے اللہ رب العالمین کے نزدیک. اور امام ابن حجر نے کہا کہ یہ عشرہ اس کی فضیلت میرے سمجھ میں بات آتی ہے کہ اس میں کئی عبادتیں جمع ہو جاتی ہیں، نماز، روزہ، صدقہ اور حج، اسلام کا ایک روپ. کتنا عظیم عشرہ ہے. تو کہا گیا ہے کہ جب اعمال صالحہ اللہ رب العالمین کے اس قدر محبوب ہیں تو آج تک ہم نے اپنی زندگی میں اس عشرہ کا کیا اہتمام کیا؟ کیا یہ عشرہ جب شروع ہو فَأَكْسِرُوا فِيهِنَّ مِنَ التَّحْلِيلِ وَالتَّكْبِيرِ وَالتَّحْمِيدِ، اس میں لا الہ الا اللہ کثرت سے پڑھو، اللہ اکبر کثرت سے پڑھو، الحمدللہ کثرت سے پڑھو، اور جو تقریر جو تکبیر مشروع ہے وہ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. رمضان کا مقصد بھی تقوی، اور یہاں قربانی میں بھی تقوی ہی اللہ رب العالمین کو پہنچتا ہے. وہاں روزہ ہمیں تقوی کا پیکر بن کر رکھنا ہے، تو یہاں تقوی کا پیکر بن کر قربانی کرنا ہے. لیکن اس بوجھ سے، اس خون سے اللہ رب العالمین کو کوئی مطلب ہی نہیں. لن ینال اللہ لحومہا ولا دماؤہا ولکن ینالہ التقوی منکم، نہ گوشت نہ خون پوچھتی اللہ رب العالمین کو پہنچتا، اگر پہنچتا ہے تو تقوی پہنچتا ہے. اس دل میں جتنی زیادہ نرمی ہوگی، جتنی زیادہ بردباری ہوگی، اس میں جس قدر جذبہ ایثار ہوگا، اسی قدر آدمی کا ایمان منور ہوتا چلا جائے گا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں اللہ رب العالمین نے کہا کہ ان ابراہیم لاواہ حلیم، نرم اور بردبار، نرم طبیعت کے اور بردبار. اللہ رب العالمین کے اتنے بڑے فرما بردار کہ خود نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ان کی ملت کی اتباع کرنے کا حکم دیا گیا، فاتبع ملت ابراہیم حنیفا، حنیف کہا گیا. ہر چہار جانب سے سمٹ کر ایک سو ہو جائے، کسی چیز کی دنیا میں پرواہ نہیں سوائے اللہ رب العالمین کی رضا کی، اور کچھ نہیں. اس کی خوشنودی کا جو بھی کام، نہ اس کے لیے مالدار ہونا ضروری ہے، نہ اس کے لیے بہت پہلوان ہونا ضروری ہے، نہ اس کے لیے ہمیں صاحب عہدہ و منصب ہونا ضروری ہے. ایک عام آدمی، عام انسان، عام مسلمان، اس کے اندر یہ جذبہ ہونا چاہیے. تو تیاری کرنی ہے ہمیں، اس لیے کہ اسی عشرہ میں نویں ذوالحجہ بھی ہے، اور نویں ذوالحجہ کا روزہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کیا احتسب علی اللہ ان یکفر السنۃ التی قبلہ والتی بعدہ، تو مجھے اللہ رب العالمین سے پوری امید ہے کہ اللہ رب العالمین اس روزہ سے ایک سال پچھلے اور ایک سال اگلے گناہ معاف کر دے. یہاں یہ نقطہ بھی واضح ہو جائے. بعض لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ نویں ذوالحجہ کو روزہ رکھنا ہے، اس لیے کہ حدیث میں آتا ہے صوم یوم عرفہ، عرفہ کے دن. تو جب حجاج اب میدان عرفات میں ہوتے ہیں اس دن ہم روزہ رکھتے ہیں، تو جب ہمارا نویں ذوالحجہ ہو تب ہم روزہ رکھتے ہیں. اچھا، تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کتنی بار حج کیا؟ ایک بار. ان کو یوم عرفہ کتنی بار نصیب ہوا؟
ایک بار. اور نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بارے میں ازواج مطہرات کہتی ہیں کہ کان یصوم تسع ذی الحجہ و یوم عاشوراء و ثلاثۃ ایام من کل شہر. کیا آپ نو ذی الحجہ کو روزہ رکھتے تھے اور عاشورہ کا روزہ رکھتے تھے یعنی دسویں محرم کا، اور مہینے میں تین دن کا روزہ رکھتے تھے، چودہ تیرہ چودہ پندرہ، تین دنوں کا. تو اب یہ اشکال زائل ہو گیا، ختم ہو گیا. ہم چاند دیکھ کر روزہ شروع کرتے ہیں، ہم سے پہلے دنیا میں کہیں روزہ شروع ہو جاتا ہے، لیکن ہم تو اپنے حساب سے روزہ رکھتے ہیں. ہم قربانی بھی اپنے حساب سے کرتے ہیں جب چاند ہو جاتا ہے ذی الحجہ کا، دسویں ذی الحجہ کو، تو ہم روزہ کیوں نہیں نویں ذی الحجہ کو رکھیں گے؟ تو میرے بھائیو، یہ عشرہ اور اس عشرہ کی فضیلت، اس میں تکبیر عشرہ شروع ہوتے ہی کرنا ہے. اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما بازاروں میں نکلتے تھے، تکبیریں پڑھتے تھے، تو ان کو دیکھ کر لوگ بھی تکبیریں پڑھا کرتے تھے. تکبیر، اللہ کا ذکر، ہم زبان سے یہ لفظ کہتے ہیں اللہ کا ذکر، ہم یہ نہیں سوچتے کہ دماغ جو ہمارے ساتھ مرتے دم تک ہے، اس دماغ میں کتنے خیالات پیدا ہوتے ہیں، کون کون سی باتیں جنم لیتی ہیں. تو اللہ رب العالمین حدیث قدسی میں فرماتے ہیں کہ انا عند ظن عبدی، میں اپنے بندے کے گمان کے ساتھ ہوں، وہ اچھا گمان میرے ساتھ رکھتا ہے تو ٹھیک ہے، میں بھی اس کے بارے میں اچھا گمان رکھتا ہوں. وانا معہ حین ذکرنی، اور میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں جس وقت وہ مجھے یاد کرتا ہے. ہم آنکھ بند کر کے جب کہتے ہیں کہ سبحان اللہ الحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ، تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین اس سے کتنا خوش ہوتا ہے. اذان و اقامت کے بیچ کا وقت کتنا قیمتی ہوتا ہے، اس میں بھی اگر ہم بیٹھ کر ادھر ادھر دیکھیں تو اس سے زیادہ بدقسمتی کی بات اور کیا ہو سکتی ہے. ایک تو لے دے کر کہ یہ ایک مسجدی ایسی جگہ ہے کہ جہاں ہم آتے ہیں تو تھوڑی سی تبدیلی ہمارے اندر پیدا ہو جاتی ہے، تو کم از کم اس مسجد میں گزرے ہوئے لمحات کو قیمتی سمجھتے ہوئے ان کو کام میں لانا چاہیے، ثواب کے کام کرنا چاہیے، نہ یہ کہ ادھر ادھر دیکھیں یا یہ وہ بات سوچیں. بہت قیمتی ہوتے ہیں یہ لمحات، اپنے لیے دعا کریں، اپنی فیملی کے لیے دعا کریں، اپنے گزرے ہوئے والدین کے لیے دعا کریں، سارے مسلمانوں کے لیے دعا کریں، ان کی خیر خواہی کے لیے دعا کریں، کاروبار کی ترقی کے لیے دعا کریں. کتنا قیمتی وقت ہے، آپ جو چاہیں وہ کر سکتے ہیں. اب مسجد میں زیادہ دیر تک رکنا بھی نہیں چاہیے. مسجد کے آداب جب میں بیان کروں گا تو انشاءاللہ یہ بات بھی سامنے آئے گی، بہت لمبا مسجد میں بیٹھنا نہیں چاہیے. صحابہ کرام کو اپنے بارے میں ریاکاری کا خوف بہت زیادہ تھا، بہت زیادہ خوف تھا. بیٹھنا ہے ہمیں، ذکر اللہ کرنا ہے ہمیں لمبے وقت تک، تو ہم اپنے گھر کو کیوں نہیں آباد کرتے؟ ہم یہاں آئیں، سنتیں پڑھیں، فرائض پڑھیں، صرف سنتیں پڑھیں، اور سنتیں پڑھ کر کے اپنے گھر. اس لیے کہ خطرہ ہے اس بات کا کہ آپ سر جھکا کے بیٹھ کر کے پڑھ لیں اور آپ کو لوگ دیکھ رہے ہیں،
تو آپ کو کہا جائے کہ بہت متقی اور پرہیزگار ہیں، بہت لمبا وظیفہ پڑھتے ہیں مسجد میں بیٹھ کر، تو یہ بات تو کبھی زندگی میں اگر یہ بات پیدا ہوگی تو آپ کی ساری عبادت رہ گا ہوگی، کہاں ہیں آپ؟ ان سب چیزوں کا بہت زیادہ خیال کرنے کی ضرورت ہے. اور ساتھ ہی جہاں اس عشرِ ذی‌الحجہ میں تیاری کرنی ہے تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری قربانیوں کو یاد کر کے قربانی کرنا. انہوں نے اپنی زندگی میں پہلی قربانی تو اپنے باپ کو نصیحت کر کے، جب کہا کہ یا ابتی لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا، اب ایسی چیز کی عبادت کیوں کرتے ہیں جو نہ سن سکتا ہے نہ دیکھ سکتا ہے نہ آپ کو کوئی فائدہ پہنچا سکتا ہے. میرے پاس اللہ کی طرف سے ایسا علم آیا ہے جو آپ کے پاس نہیں ہے. آپ میری بات مان لیجیے، آپ کو صحیح راستے کی رہنمائی کروں گا. نرمی دیتے آپ شیطان کے ساتھ مت کیجیے، شیطان تو بہت نافرمان ہے اللہ تعالیٰ کا. مجھے باپ کے بارے میں اللہ تعالیٰ کے عذاب کا خوف ہے اگر آپ اس کی نافرمانی کریں گے اور میری بات نہیں مانیں گے. تو کیا جواب ملا باپ کی طرف سے؟ لَئِلَمْ تَنْتَهِ لَأَرْجُمَنَّكَ وَاهْجُرْنِي مَلِيًّا، اگر تم اپنی اس حرکت سے باز نہ آئے میں تمہاری جان مار ڈالوں گا، سنسار کر دوں گا، اور مجھے چھوڑ کر چلے جاؤ لمبے عرصہ کے لیے. باپ اپنے بیٹے سے کہے اور بیٹا خاموشی کے ساتھ نکل جائے یہ کہہ کر سلام علیک ساستغفر لک ربی، آپ پر سلامتی ہو. پھر بھی کہتے ہیں آپ پر سلامتی ہو، باپ نہ ہے تو کہہ دیا تھا کہ میں استغفار کروں گا، لیکن اللہ رب العالمین نے خود ہی اس کی تردید کر دی. تو وہ تو ایک وعدے کی بنا پر تھا. فلما تبین لہ انہ عدو للہ تبرا منہ، جب پتہ چلا کہ اللہ کا دشمن ہے تو برات کا اظہار کر دیا کہ نہیں، کبھی ایسے لوگوں کے لیے استغفار نہیں. دوسری قربانی آگ میں پھینکا جانا، کس چیز کے لیے؟ عقیدہ توحید کے لیے، اللہ رب العالمین کی الوہیت کی دعوت دینے کے لیے آگ میں پھینک دیا گیا. اور جب آگ میں پھینکا جا رہا ہے تو رسی میں باندھ کر، تو وہاں دعا کیا پڑھ لیں؟ لا الہ الا انت سبحانک رب العالمین لک الحمد ولک الملک لا شریک لک، پاک ہے تو، نہیں کوئی معبود سوائے آپ کے، آپ سارے جہان کے رب، آپ ہی کے لیے ساری تعریفیں ہیں، آپ ہی کے لیے بادشاہت ہے، آپ کا کوئی شریک نہیں. عجم انجینئر کے ذریعے آگ میں ڈالا گیا تو کہتے ہیں حسبنا اللہ ونعم الوکیل، ہمارے لیے اللہ کافی ہے اور وہ کتنا اچھا کارساز ہے. یہ سب چیزیں ہماری زبان پر رواں ہونی چاہیے. کوئی ایسا موڑ آئے زندگی میں ہے حسبنا اللہ ونعم الوکیل، قل لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا، کوئی تکلیف جو اللہ تعالی نے نہیں لکھی ہمیں نہیں پہنچ سکتی، ہرگز ہرگز نہیں پہنچ سکتی. پھر بے کھیتی بے آب ہو گیا، جگہ میں شیرخوار بچے کو بیوی کے ساتھ تنہا چھوڑ دینا، وہ بیوی جس کے ساتھ ابھی کتنے دن رہے ہیں کہ صرف ایک شیرخوار بچہ ہے، اس شیرخوار بچے کو ایک مشکیزہ پانی اور ایک تھیلی کھجور کی دے کر وہاں چھوڑ دینا. نماز کی اہمیت کا اندازہ کیجیے. جب دور ہٹ کر آپ نے دعا کی کہ ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع
عند بیتک المحرم، میں نے اپنی اولاد کو اللہ میں نے بے کھیتی بے آب و گیا جگہ میں بسایا. ربنا لیقیم الصلاۃ، تیرے بادب گھر کے پاس، ربنا لیقیم الصلاۃ، اے اللہ تاکہ وہ نماز قائم کرے. فجعل افئدۃ من الناس تهوی الیہ، لوگوں کے دلوں کو اس کی طرف مائل کر. وارزقھم من الثمرات لعلہم یشکرون، اور پھلوں کی روزی دے تاکہ یہ شکریہ ادا کر سکے. تو آج سب سے پہلی تمنا جب آدمی بڑا ہوتا ہے تو یہی ہوتی ہے کہ وہ بیت اللہ کا رخ کرے، حج اور عمرہ کر لے. اور آج پھلوں کو دیکھنا ہو تو مکہ میں جا کر دیکھیے، مکہ اور مدینہ میں. دنیا میں جو پھل کہیں نہیں ملیں گے آپ کو وہاں ملیں گے. تو میرے بھائیو، قربانی کرنا ہے تو اپنے آپ کو تیار کر کے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے اور پورے تقویٰ کے ساتھ جانور خریدا، نہ کسی سے پوچھا کہ آپ نے کتنا خریدا، نہ ہم نے بتلایا کہ ہم نے کتنا خریدا. اور جب دسویں ذوالحجہ آیا ہم نے اپنی استطاعت کے مطابق قربانی کی اور اللہ رب العالمین کی رضا کے بارے میں سوچتے رہے.